أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون صدق الله العظيم اے نبی ان سے کہہ دیجئے میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے اختیار میں ہیں اللہ کے خزانے, تم مجھ سے کہتے ہو یہ دکھاؤ یہ دکھاؤ یہ دکھاؤ. میں نے کب دعویٰ کیا ہے کہ میرا اختیار ہے؟ کسی شخص سے مطالبہ کیا جانا چاہیے اس کے دعوے کے مطابق. میں نے الوہیت میں داخل ہونے کا کب دعویٰ کیا؟ میں نے تو دعویٰ کیا ہے کہ میں اللہ کا ایک بندہ ہوں, عام انسان ہوں, بشر ہوں, مجھ پر وحی آئی ہے, مجھے مامور کیا گیا ہے کہ تمہیں متنبہ کر دوں, وہ کام میں کر رہا ہوں. لا اقول لکم عندی خزائن اللہ, میں تو نہیں کہتا کہ میرے پاس کوئی اللہ کے خزانے ہیں, میرے اختیار میں ہیں. ولا اعلم الغیب, نہ میں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ غیب کا علم مجھے حاصل ہے. ولا اقول لکم عندی ملک, نہ میں نے تم سے کبھی یہ کہا ہے یا کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں. ان اتبع الا ما یوحى الی, میں تو بس اتباع کر رہا ہوں اس شے کی کہ جو مجھے طرف وحی کی جا رہی ہے. قل هل يستوي الاعمى والبصير, کہیے تو پھر اب برابر ہو جائیں گے دیکھنے والے اور اندھے. افلا تتفکرون, تو کیا تم تفکر نہیں کرتے, غور و فکر سے کام نہیں لیتے. وانذر به, اب پھر یہاں به پر زور دے رہا ہوں میں, اے نبی اس قرآن کے ذریعے سے خبردار کر دیجئے. آپ کا کام انذار ہے, تبشیر ہے, اوپر آ چکا ہے وما نرسل المرسلین الا مبشرین, پہلے آ چکا ہے اوہی الی ھذا القرآن لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ, یہاں پھر آیا وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ, خبردار کر دیجئے اس کے ذریعے سے ان لوگوں کو کہ جنہیں واقعتاً کچھ خوف ہے کہ وہ اپنے رب کی طرف لے جائے جائیں گے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان میں بھی بہت کم لوگ تھے کہ جو باعث بعد الموت کے منکر تھے, وہ یہ کہتے تھے کہ ہاں ہے قیامت ہے, اٹھیں گے اپنے رب کے پاس جائیں گے, لیکن وہاں ہمارے چھڑانے والے ہیں, وہ ہمیں بچا لیں گے. وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ, ان کے لیے کوئی نہیں ہوگا اللہ کے سوا, نہ کوئی حمایتی نہ سفارش کرنے والا. اپنی ان مغالطوں کو رفع کر لیں, ان غلط فہمیوں کو رفع کر لیں. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, شاید کہ ان میں تقویٰ پیدا ہو جائے, شاید کہ وہ ڈر جائیں, شاید کہ خوف پیدا ہو جائے. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ, اور مت دھتکاریے آپ ان لوگوں کو کہ جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح و شام, اور وہ اس کی چہرے کے طالب ہیں, اس کی رضا کے جویا ہیں. یہ اصل میں اشارہ ہو رہا ہے کہ تمام رسولوں کے ساتھ یہ معاملہ ہوا, خاص طور پر حضرت نوح کے ساتھ بھی, کہ جو بڑے بڑے سرداران ہوتے تھے قوم کے, وہ کہتے تھے کہ اے نوح ہم تو تمہارے پاس آنا چاہتے ہیں, سمجھنا چاہتے ہیں بات کیا ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں جب بھی آئیں تمہارے پاس, تمہاری محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں ہمارے کمی کاری ملازم گھٹیا لوگ, اب ہماری شایا نشان نہیں ہے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھے. یہی بات حضور سے کہتے تھے کہ آپ آتے ہیں آپ کے پاس بات سمجھنے کے لیے, یہ آپ کے گرد جو جمگھٹا لگا رہتا ہے یہ ہمارے غلام لوگ ہیں, یہ ہمارے جو ہیں معاشرے کے پس طبقات ہیں, یہ آپ کے آس پاس ہوتے ہیں, تو پھر ہمارے شایا نشان یہ نہیں ہے کہ ہم ان کی موجودگی میں آپ سے بات کریں. اس پر جواب دیا جا رہا ہے, اے نبی آپ ان کی باتوں سے کوئی اثر نہ لیں, آپ خام خواہ اپنے ان ساتھیوں کو, چاہے وہ غریب ہیں چاہے وہ پس طبقات سے ہیں, لیکن ان کی شان یہ ہے کہ وہ صبح و شام اللہ کو پکارتے ہیں, اللہ سے دعا کرتے ہیں, مناجات کرتے ہیں, تسبیح و تحمید کرتے ہیں, اور وہ اس کے چہرے اس کے روح انور کے طالب ہیں, وہ اس کے رضا چاہتے ہیں, اس کی خوشی چاہتے ہیں. انہوں نے اپنی زندگی جو ہے من یشری نفس ابتغاء مرضات اللہ, یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانیں جو ہے اللہ کی رضا جوئی کے لیے, اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے تج دی ہیں. ما علیک من حسابہم من شے, آپ کے ذمے ان کے حساب میں سے کچھ نہیں ہے.
وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ, اور نہ آپ کا ان کے اوپر آپ کے حساب میں سے کچھ ہے. یعنی یہ کہ یہ تو ہر شخص کو اپنی کمائی کرنی ہے, آپ کے ذمہ آپ کا فرض ہے, آپ کرتے جائیے. جو آپ کے پاس آ رہے ہیں ان کا حساب بھی اللہ لے لے گا, جو آپ کے پاس نہیں آتے ان کا حساب بھی لے لے گا. ہر ایک کو اس کے طرز عمل کے مطابق وہ بدلہ دے دے گا. نہ آپ ان کی طرف سے جواب دے ہیں نہ یہ آپ کی طرف سے جواب دے ہیں. فتت رودہ ہوں, تو اگر خدا نہ خواستہ بالفرض آپ ان کے دباؤ میں آ کر اگر انہیں دور کر دیں اپنے سے, دھتکار دیں, فتکون من الظالمین, تو آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ, اور اسی طرح ہم نے بعض کو بعض کے ذریعے سے آزمایا ہے. حق کہہ رہا ہے ایک شخص لیکن ہے مفلس, اب وہ دولت مند جو ہے وہ مسکرائے گا, اس کو دیکھو یہ مجھے سمجھانے آیا ہے, اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں, جوتیاں پٹخارتا ہوا آ گیا مجھے سمجھانے کے لیے, اپنی حیثیت کو نہیں پہچانتا. حالانکہ دیکھنا یہ چاہیے کہ جو بات وہ کہہ رہا ہے صحیح ہے یا غلط. اس طرح ہم آزمائش کر دیتے ہیں لوگوں کے لیے. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ, اسی طرح ہم آزماتے ہیں بعض کو بعض کے ذریعے سے. لِيَقُولُوا, تاکہ وہ کہیں, أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا, کیا یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کا خاص انعام و احسان ہوا ہے ہم میں سے؟ ارے اللہ کا احسان ہم پر ہوا ہے, دولت مند ہم ہیں, سردار ہم ہیں, چوزراٹیں ہماری ہیں, حویلیاں ہماری ہیں, یہ جو ہیں گرے پڑے طبقات کے لوگ کیا یہ ہیں کہ جو اللہ کا احسان اور ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہوا ہے؟ یہ کہا کرتے تھے مکے کے لوگ بھی کہ اگر قرآن اللہ نے بھیجنا ہی تھا, کتاب نازل کرنی تھی, نبوت دینی تھی, تو کوئی رجل من القریتین عظیم, یہ جو دو شہر ہیں مکہ اور طائف, بڑے بڑے چودھری ہیں, سرمایہ دار ہیں, بڑے لوگ ہیں, سردار ہیں, ان میں سے کسی کے پاس بھیجتا؟ مکے کا یتیم جس کے پاس کوئی دولت نہیں, بچپن مفلسی میں گزرا ہے, سخت مشقت کے اندر جو ہے جوانی کا دور گزرا ہے, جو جس کے پاس کچھ بھی نہیں, کوئی عہدہ نہیں, کوئی منصب نہیں, قریش کا کوئی عہدہ حضور کے پاس نہیں تھا, کوئی منصب نہیں تھا, کوئی آپ کے پاس سرمایہ نہیں تھا, آپ تو پیدا ہی ہوئے ہیں یتیم, تو اس اعتبار سے کیا یہی رہ گیا تھا اللہ کے لیے؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. لِيَقُولُوا أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِالشَّاكِرِينَ, تو کیا اللہ تعالیٰ زیادہ واقف نہیں ہے ان سے کہ جو واقعتاً اس کا شکر کرنے والے ہیں؟ ایک اور جگہ آئے گا کہ اللہ تعالیٰ, واللہ عالم ہے سو یجعل رسالتہ, اللہ بہتر جانتا ہے کہ کہاں اسے اپنی رسالت کا منصب کس کو دینا چاہیے, کس میں اس کی صلاحیت ہے. جیسے تالوت کے بارے میں لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ اس کے لیے کیسے ہو سکتی ہے سرداری, جبکہ ہمارے پاس دولت ہے, اس کے پاس دولت نہیں. لم یوت سعۃ من المال, تو کہا گیا تھا اسے جسم اور علم کے اندر اللہ نے بستہ یعنی کشادگی عطا فرمائی ہے. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا, اور اے نبی اس کے برعکس یہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ آپ دھتکار دیں ان کو, اس کے برعکس آپ کی روش کیا ہونی چاہیے ان غربا اور فقراء کے لیے؟ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا, جب آپ کے پاس آئیں وہ لوگ جو ہماری آیات پر ایمان رکھتے ہیں, فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ, تو آپ ان کو سلام کہا کیجئے اور ان کو یہ خوشخبری دیا کیجئے, کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ, تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے, اور تمہارے لیے خاص رحمت کا مظہر کیا ہے؟ انہ من عمل منکم سوءا بجہالت, کہ تم میں سے کوئی بھی اگر کسی وقت کوئی برے کام کا ارتکاب کر بیٹھے جذبات میں آ کر, ناواقفیت سے, جہالت میں, ثم تاب من بعدہ, پھر اگر وہ فوراً توبہ کر لے گا, وہ اصلاح اور اصلاح کر لے گا, فانہ غفور الرحیم, تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. یہ تمہارے لیے مزید خوشخبری ہے, تہنیت اللہ کی طرف سے. قل سلام علیکم, کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ, انہ من عمل منکم سوءا بجہالت ثم تاب من بعدہ واصلح فانہ غفور الرحیم. وکذلک نفصل الآیات, آگے محذوف ہے لفظ, لیتفکروا بہا ولتستبین سبیل المجرمین, اسی طرح ہم اپنی آیات کی تفصیل بیان کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ ان پر غور کریں, تفکر کریں, اور جب غور کریں گے, تفکر کریں گے, تو مجرموں کا راستہ ان کے سامنے کھل کر آ جائے گا کہ جس راستے پر ہم جا رہے ہیں وہ واقعتاً مجرموں کا راستہ ہے. قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ, کہہ دیجئے مجھے تو روک دیا گیا ہے ان کو پوجنے سے کہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا. یہ لات عزا منات, ان کو میں نہیں پکار سکتا, مجھے روک دیا گیا ہے, مجھے تو حکم دیا گیا ہے لا تدعوا مع اللہ احدا, اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو. قل لا تبع اہواکم, اور کہہ دیجئے ڈنکے کی چوٹ, میں تمہاری خواہشات کی پیروی نہیں کر سکتا. قد ضللت اذن, اگر ایسا کروں گا تو میں خود گمراہ ہو جاؤں گا. وما انا من المهتدین, اور پھر نہ رہوں گا میں ہدایت والوں میں. قل انی علی بینۃ من ربی, اب اس کو ذرا نوٹ کر لیجئے
कह दीजिए कि मैं तो अपने रब की तरफ से एक बड़ी बैना पर हूँ, मैं जिस रास्ते पर चल रहा हूँ रोशन रास्ता है मेरा, मैं उसका बातिन भी जानता हूँ, उसकी हकीकत भी मुझ पर मुनकशिफ़ है। और ये बैना असल में क्या है, ये जाकर आगे सूरह हूद में ये बात ज़्यादा खुलेगी कि बैना जो है वो एक आम इंसान के लिए दो चीज़ों से बनती है, फितरत सलीमा, जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया था आपसे, फितरत सलीमा अक्ल सलीम, उससे इंसान एक हद तक आ गया, फिर अल्लाह की वही जो आई उसने तस्दीक कर दी, ये बैना बन गया। अब इसी मानी में फिर रसूल और फिर अल्लाह की वही मिलकर बैना बन जाते हैं, वो लोगों के हक में बैना और खुद अपने हक में बैना क्या है, आपकी अपनी फितरत सलीमा अक्ल सलीम और उस पर फिर वही की तौसीक, वही ने आकर उनको उजागर कर दिया उन हकायक को जिन तक आप अपनी अक्ल सलीम और फितरत सलीमा की रहनुमाई में पहुंच चुके थे। कुल इन्नी अला बैनत मिन रब्बी, कह दीजिए मैं कोई अंधेरे में टामक टोइयां नहीं मार रहा हूं, तुम जो मुझसे मुतालबे कर रहे हो, मुझ पर दबाव डाल रहे हो, मैं तो अपने रब की तरफ से बैना पर हूं। व कज़ब तुम बही, तुमने उसे जोटला दिया है, मां इंदी मा तस्ताजिरूना बही, मेरे पास वो शय मौजूद नहीं है जिसकी तुम जल्दी मचा रहे हो। वो जल्दी मचाते थे ले आई अजाब, बहुत सुन चुके हम, कान पक गए सुन सुनकर हमारे, अजाब आएगा अजाब आएगा अजाब, कहाँ है वो अजाब, कहाँ रुका हुआ है, 10 बरस हो गए, मेरे पास नहीं है, मेरे इख्तियार में नहीं है, वो अजाब भी आएगा अल्लाह के फैसले से आएगा, जब वो चाहेगा आएगा। मा इंदी मा तस्ताजिरून अभी, जिस चीज़ की तुम जल्दी मचा रहे हो वो मेरे इख्तियार में नहीं है, इन हुक्म इल्ला लिल्लाह, फैसले का इख्तियार कुल्लियतन अल्लाह के हाथ में है, या कुस्तुल हक्का, वो हक बात बयान कर देता है, वह हुआ खैरुल फासिलीन, और वो सबसे अच्छा फैसला करने वाला है। कुल लौ अन्ना इंदी मा तस्ताजिरून बिही, अब इसमें वो तलखी जो है वो जाहिर हो रही है कि तुम जो तंग आ गए हो मेरी बातें सुन सुनकर, मेरे अंदर भी तुम्हारी जानिब से बेजारी पैदा हो चुकी है। कुल लौ अन्ना इंदी मा तस्ताजिरून बिही, कह दीजिए अगर मेरे हाथ में होता, मेरे इख्तियार में होता, मेरे पास होता जिसकी तुम जल्दी मचा रहे हो, लकुज़ अल-अम्रु बैनी व बैनकुम, तो मेरे और तुम्हारे माबैन कभी का फैसला तय हो चुका होता, मैं तुम्हें अभी मजीद मोहलत ना देता, तुम अगर तुम्हारे कान पक गए तो मैं भी तंग आ चुका हूँ, मेरे भी अब जो है सब्र का पैमाना जो है वो एक हद को पहुँच चुका है, लकुज़ अल-अम्रु बैनी व बैनकुम, मेरे और तुम्हारे माबैन कभी का फैसला चुका दिया गया होता। वल्लाहु आलम बिज़्ज़ालिमीन, अल्लाह खूब वाकिफ है ज़ालिमों से। वइंदहु मफातिहुल गैब, उसी के पास है खजाने गैब के। ये मफातिह जो यहाँ जमा आया है तो मिफ्ताह कहते हैं कुंजी को, उसकी जमा भी है, और मफ्ताह कहते हैं उसको जिससे खोला गया यानी खजाना, यहाँ पर मफ्ताह की जमा है यह मफातिह। वइंदहु मफातिहुल गैब, उसी के पास गैब के सारे खजाने हैं, ला यालमुहा इल्ला हू, कोई जानता ही नहीं उनको सिवाय उसके। वयालम माफिल बर वल बहर, और वो तो जानता है जो कुछ खुश्की में है और जो कुछ समंदर में है। मा तस्को तो मिन वरकतिन इल्ला यालमुहा, और नहीं गिरता कोई एक पत्ता भी किसी दरख्त से मगर अल्लाह के इल्म में होता है। वला हब्बतिन फी ज़ुलुमातिल अर्द वला रत्बिन वला याबिसिन, नहीं गिरता कोई दाना ना ज़मीन की तारीकियों में, वो दाना घुसता है ज़मीन के अंदर बीज की शक्ल में। वला रत्बिन, ना कोई हरी चीज़ तरोताज़ा, वला याबिसिन न सूखी चीज़, इल्ला फी किताब मुबीन, एक किताब मुबीन में सब की सब मौजूद है। यह किताब मुबीन अल्लाह का इल्म कदीम है, अल्लाह का इल्म कदीम जिसमें कि हर शय मौजूद है। मा कान व मा यकून, आने वाहद की तरह। वहुवल लज़ी यतवफ़ाकुम बिल्लैल, अब ये लफ्ज़ यहाँ पर आ गया है, वो जो कादियानियों के सारी खबासत का तोड़ जो है, वो जो मैंने वजाहत आपको बयान की थी कि वफ़ा युवफ़ी यतवफ़ा, अब यहाँ आ गया वहुवल लज़ी यतवफ़ाकुम बिल्लैल, वही है जो तुम्हें वफात देता है रात के वक्त। क्या वफात देता है, क्या इंसान मर जाता नहीं, जान तो रहती है शऊर नहीं रहता। मैंने कहा था 3 चीज़ें हैं, जिस्म है, जान है, जान में शऊर है। बड़ा प्यारा एक शेर है फारसी का, जान नेहा दर जिस्म तू दर जान नेहा, जिस्म के अंदर तो पिन्हा है जान, जान में वो पिन्हा है। 3 चीज़ें हो गई यहाँ इस शेर में, वो से मुराद कुछ और है, इस वक्त मैं उस पर नहीं जाऊँगा, लेकिन 3 चीज़ें समझ लीजिए। जान नेहा दर जिस्म, जिस्म के अंदर जान पिन्हा है, तू दर जान नेहा, वो जान में नेहा है, ए नेहा अंदर नेहा है जाने जहाँ, ये फिर किसी और जगह पर पढ़ेंगे शेर को इंशाल्लाह। अब समझ लीजिए, एक जिस्म है, जिस्म में जान है, जान में शऊर है, असल शायद तो शऊर है, लिहाजा नींद में सिर्फ शऊर ले गए,
मौत हुई तो शऊर भी ले गए, जान भी ले गए, और ईसा को ले गए, शऊर भी ले गए, जान भी ले गए, जिस्म भी ले गए। तो तवफ़ा जो है कुल का कुल पूरे तौर पर हुआ है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का। हमारा तवफ़ा या तवफ़ी जो होता है वो तो अधूरा होता है, जिस्म यहीं रह जाता है, जान और शऊर चला जाते हैं, और नींद में शऊर चला गया। वहुअल लज़ी यतवफ़्फ़ाकुम बिल्लैल वयअलमु मा जरहतुम बिन्नहार, वही है जो तुम्हें वफ़ात दे देता है, कब्ज़े में ले लेता है, यतवफ़्फ़ाकुम रात के वक्त, और वो जानता है जो कुछ के तुम करते हो दिन के वक्त। सुम्मा यबअसुकुम फ़ीह, फिर वो दोबारा अगली सुबह को फिर तुम्हें उठा देगा, ले युक़्दा अजलुल मुसम्मा, ताकि वो तुम्हारी जो मोहलत है वो पूरी हो जाए। यानी रोज़ाना एक तरह से हम मौत की आगोश में चले जाते हैं। आधी मौत तो है, नींद किसे कहते हैं, आधी मौत है। यही वजह है कि जो दुआ है सुबह को उठने के वक्त की, जो मसनून दुआ है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयानी बादमा अमातनी व इलैहिन नुशूर, कुल शुक्र और कुल हम्द और कुल तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने मुझे दोबारा जिंदा किया इसके बाद कि मुझ पर मौत वारिद कर दी थी। नींद जो है वो मौत की बहन है, और इसी तरह उठना है अल्लाह की तरफ। ये बड़ा एक अजीब नुक्ता है, इसको ज़हन में इसको अप्रिशिएट कीजिए। जो शख्स सुबह आँख खुलते ही जिसकी ज़बान पर ये अल्फाज आते हों, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयानी बादमा मातनी व इलैहिन नुशूर, क़यामत के दिन जब वो उठेगा उसकी ज़बान पर यही तराना खुद ब खुद आ जाएगा, उस वक्त होगा वो 100% दुरुस्त। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयानी बादमा मातनी व इलैहिन नुशूर, क्योंकि आदत पड़ी है, हमेशा कहा है, जैसे ही शऊर आया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयानी बादमा मातनी व इलैहिन नुशूर, तो ये वो तराना जो है जो कि बासे बादल मौत के वक्त हमारी ज़बान पर होगा, उसका रिहर्सल है जो आप रोज़ाना करेंगे अगर ये आदत पुख्ता कर लें। وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُّسَمًّى ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ, फिर उसी की तरफ तुम सबका लौटना है। ثُمَّ يُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, फिर वो तुम्हें जितला देगा जो कुछ के तुम करते रहे थे। وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ, और वो अपने बंदों पर, यह लफ्ज़ कई मरतबा आया है इस सूरत के अंदर, अल्लाह पूरी तरह गालिब है, काबू याफ्ता है अपने बंदों पर। وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا, और वो तुम पर निगहबान भेजता रहता है, हर इंसान के साथ फरिश्ते बॉडीगार्ड की हैसियत से मौजूद हैं, इसलिए कि जब तक अल्लाह ने अजल मुअय्यन रखी हुई है उस वक्त तक तो जिंदा रखना है, वो जिंदा रखने के लिए हफ़ज़ा हिफाजत करने वाले निगहबान, वो जो मैंने एक दफ़ा पहले भी कहा था, बस आपका तो महसूस होता है कि जैसे गाड़ी ऐसे सन्नाटे से आपके साथ से गुजरी है कि मालूम होता है किसी ने हाथ देकर आपको बचाया, वरना बचने का कोई इम्कान नहीं था। तो कोई है, जब मालूम है कि अभी इसकी मौत का वक्त नहीं आया, तो बचाने वाले फरिश्ते हमारे साथ होते हैं। हत्ता इज़ा जाअतकुमुल मौत, यहाँ तक कि जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आता है, तवफ़त हो रसूलना, अब या फिर तवफ़ा आ गया, अब यहाँ पे शऊर और जान दोनों जाएगा, तवफ़त हो रसूलना, तो हमारे भेजे हुए फरिश्ते जो हैं वो उसको कब्ज़े में ले लेते हैं, वह हमला युफ़रतून, और उसमें कोई कमी नहीं करते, कोई कोताही नहीं करते, जो हुक्म आया जब आया। सुम्मरुद्दू इलल्लाह मौलाहुमुल हक, फिर वो लौटा दिए जाते हैं अब अल्लाह की तरफ जो उनका मौला है बरहक सच्चा। अला लहुल हुक, आगाह हो जाओ, फैसले का इख्तियार उसी के हाथ में है, हाकमियत उसी की है। इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, ये दूसरी मरतबा आया यहाँ। वहुवा असरउल हासिबीन, और वो हिसाब करने वालों में सबसे बढ़कर तेज़ है, यानी उसे देर नहीं लगेगी, उसके कंप्यूटर्स जो हैं वो कोई बहुत ही सुपर कंप्यूटर जिनका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। कुल मय्युनजीकुम मिन ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर तद'ऊनहु तज़र्रुअन व खुफ़िया, इनसे पूछिए कौन तुम्हें निजात देता है अंधेरों में से, वो तारीकी के हों या समंदर के, समंदर में घुप अंधेरा है, कश्ती चल रही है, कुछ नज़र नहीं आ रहा है, ऊपर बादल भी हैं, अब उस वक्त इंसान को कुछ नहीं सूझता, हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा, कौन तुम्हें फिर भी बचाता है वहाँ। मय्युनजीकुम, इसी तरह कोई काफिला है भटक गया है, अंधेरी शब है, जुदा अपने काफले से है तू, अब ये कि अंधेरे के अंदर भटक रहा है, ना दाएं का ना बाएं का पता नहीं, हर दरख्त मालूम होता है कोई आसेब है, कोई भूत है जिन्हें चला आ रहा है, फिर भी अल्लाह बचाता है तुम्हें। मय्युनजीकुम मिन ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर तद'ऊनहु तज़र्रुअन व खुफ़िया, उस वक्त तो तुम पुकारते हो अल्लाह को बहुत ही गिड़गिड़ाते हुए, और दिल ही दिल में खुफिया खुफिया, अल्लाह बचा दे, ए अल्लाह इस वक्त को रास्ता बना दे, कोई दस्तगीरी हो जाए, किसी तरफ से रोशनी हो जाए। लैन अनजाना मिन हाज़िही, और कहते हो तुम दिल में अगर अल्लाह ने हमको इससे बचा लिया,
نجات دے دی, لنکونن من الشاکرین, پھر تو اب باقی زندگی تو بالکل اللہ کے شکر گزار بندے بن کر ہم گزار دیں گے. قل اللہ ینجیکم منہا, اللہ تعالیٰ پھر نجات دیتا ہے تمہیں اس سے, ومن کل کرب, اور ہر کرب سے, ہر تکلیف سے, ثم انتم تشرکون, پھر اس کے بعد تم آگے پھر شرک شروع کر دیتے ہو, پھر تمہیں اپنی دیویاں دیوتا, اپنے آلہا, اپنے چودھری, اپنے سردار یاد آ جاتے ہیں. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم, یہ آیت جو ہے یہ بہت اہم ہے کہ عذاب الہی کی کئی قسمیں ہیں, تین قسمیں یہاں بیان ہوئی ہیں. کہہ دیجئے وہ قادر ہے اس پر کہ تم پر بھیج دے کوئی عذاب, من فوقكم, تمہارے اوپر سے, آسمان کا ٹکڑا گر جائے, کوئی میٹیورائٹ گر جائے, جو بعد خبریں آتی رہتی ہیں کوئی آ رہا ہے لیکن یہ کہ وہ پھر تحلیل ہو جاتا ہے کہیں, جو بھی اوزین لیئر ہے یا کچھ اور ہے بچت ہے, لیکن یہ کہ اگر اللہ چاہے تو جہاں آسمان پر سے کوئی عذاب بھیج دے آپ کے اوپر, او من تحت ارجلکم, یا آپ کے قدموں کے نیچے سے زمین پھٹ جائے, شک ہو جائے, زلزلہ آئے, زمین دھس جائے, یہ بھی ہوتا ہے, خسف ہوں گے قیامت سے پہلے, بڑے بڑے تین خسف ہونے ہیں جن کی خبر دی گئی ہے احادیث کے اندر, بڑے بڑے ٹکڑے زمین کے دھس جائیں گے اندر. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم, یہ دو شکلیں ہو گئی, اوپر سے یا قدموں کے نیچے سے, او يلبسكم شيعا, یا تمہیں گروہوں میں تقسیم کر دے, ويذيق بعضكم بعض بعض, اور ایک کی طاقت کا مزہ دوسرے کو چکھائے, اب لڑو آپس میں, پرانے اور نئے سندھی لڑو, لڑو آپس میں, پنجابی اور اردو بولنے والے لڑو, اور بلوچ اور پختون لڑو, مارو ایک دوسرے کو. اللہ تعالیٰ کو نہ آسمان کو تکلیف دینے کی ضرورت کہ اس کا کوئی ٹکڑا گرائے, نہ زمین کو کوئی مشقت دینے کی کہ وہ پھٹے, کوئی ضرورت نہیں, آپس میں تقسیم ہو جاؤ گے, گروہ بندی ہو جائے گی, شیعہ سنی کو مارے اور سنی شیعہ کو مارے. یہ جو ہے یہ عذاب الہی کی بدترین شکل ہے جو آج مسلمانہ نے پاکستان پر مسلط ہے. وہ کبھی ایک قوم ہوتے تھے, ہندو کا جب مقابلہ تھا ایک قوم تھے, اور اب وہ قوم جو ہے قومیتوں میں, عصبیتوں میں تحلیل ہو چکی. انظر کیف نصرف الآیات لعلہم یفقہون, دیکھو کیسے ہم اپنی آیات کی تصریف کرتے ہیں. تصریف کہتے ہیں آیات کو گھمانا, ایک ہی بات کو اسلوب بدل بدل کر, انداز بدل بدل کر, ترتیب بدل بدل کر لانا. ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھو. وکذب بہ قوم کا وہو الحق, اور اے نبی آپ کی قوم نے اسے جھٹلا دیا. بہی مراد قرآن, یعنی میں نے عرض کیا کہ اس صورت کیا, یہ عمود, حصی معجزہ کوئی نہیں دکھائیں گے, اصل معجزہ محمد کا یہ قرآن ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے بہی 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 اس کی تکرار اس میں کثرت سے ملے گی. وکذب بہی قوم کا وہو الحق, یہ قرآن الحق ہے لیکن اے نبی آپ کی قوم نے اس کو جھٹلا دیا ہے. قل لست علیکم بوکیل, ان سے کہہ دیجئے میں اب تمہارا ذمہ دار نہیں ہوں. اب میں نہیں کہہ سکتا کہ کب اللہ کے عذاب کا بند جو ہے وہ کھل جائے اور تمہارے اوپر وہ عذاب ہلاکت جو ہے وہ آ جائے. لِکُلِّ نَبَوٍ مُسْتَقَرٌ, کُلِّ نَبَئٍ مُسْتَقَرٌ, ہر خبر, ہر بڑی بات کے لیے وقت معین ہے. فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ, میں نہیں کہہ سکتا, جیسے کہ سورہ انبیاء میں فرمایا وَإِنْ أَدْرِيَ قَرِيبٌ أَمْ بَعِيدٌ مَا تُوعَدُونَ, میں یہ نہیں جانتا کہ جس کی تمہیں دھمکی دی جا رہی ہے وہ قریب آ چکا یا دور ہے, ٹائم ٹیبل اللہ کے علم میں ہے, لیکن یہ میں جانتا ہوں کہ اگر تمہاری روش یہی رہی تو عذاب آ کر رہے گا. بَسَوْفَ تَعْلَمُونَ, اور ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا, یہ وہ آیت آ گئی جس کا حوالہ سورہ نساء کی آیت نمبر 140 میں آیا تھا کہ تمہیں پہلے ہدایت دی گئی تھی کہ جب تم لوگوں کو دیکھو کہ وہ ہماری آیات کا استہزاء کر رہے ہیں, تمسخر کر رہے ہیں, تو ان کے پاس بیٹھو مت, اٹھ کر چلے جاؤ, کم سے کم یہ کہ ایک پروٹیسٹ میں واک آؤٹ تو وہاں سے ہو جائے. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا, اور جب تم دیکھو لوگوں کو کہ وہ ہماری آیات میں خوض, مین میخ نکال رہے ہیں. دیکھیے اردو میں ہم ایک لفظ بولتے ہیں غور و خوض, بڑا غور و خوض ہو رہا ہے, بہت غور و خوض کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں. یہ دونوں لفظ جو عربی زبان کے بہت قریب کے ہیں, غور کے معنی, غور اچھے معنی میں آتا ہے اور خوض برے معنی میں آتا ہے. صحیح چھان پھٹک کرنا اور غور کرنا, اس کے ما لہو ما علیہ, فار کیا ہے, اگینسٹ کیا ہے, یہ مثبت انداز میں یہ ہے غور. خوض ہے مین میخ نکالنا, اس کے اندر جو ہے بال کی کھال خام خاں کو اتارنا, یہ کوشش ہے, یہ خوض ہے. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا, جبکہ وہ ہماری آیات میں اس طریقے کا معاملہ کر رہے ہوں,
تو جب تم دیکھو فعارض عنہم تو ان سے کنارہ کرو، حتیٰ یخوضوا فی حدیث غیری، یہاں تک کہ پھر وہ کسی اور بات میں لگ جائے، کسی اور مذاق میں، ٹھٹھے میں، پھر تم ان کے پاس جا سکتے ہو. وَإِمَّا يُنسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى، اور اگر تمہیں شیطان بھلا دے، تم بیٹھے ہوئے تھے وہاں گفتگو شروع ہوئی، کچھ دیر تک تمہیں احساس نہیں ہوا کہ یہ تم اس کام میں لگ گئے ہیں تو تمہیں یاد نہیں آیا، لیکن فلا تقعد بعد الذکرہ، جب یاد آ جائے تو مت بیٹھو ان کے ساتھ، مع القوم الظالمین، ان ظالموں کے ساتھ، پھر وہاں سے واک آؤٹ کرو احتجاجاً، اور پھر یہ البتہ منتظر رہو چونکہ دعوت و تبلیغ کے لیے پھر تمہیں آنا ہے. تو قالوا سلاما، علیحدہ بھی ہو تو وہ لٹ مار کے نہ ہو، بلکہ یہ کہ اٹھو وہاں سے تو بڑی خوبصورتی کے ساتھ. وما علی الذین یتقون من حسابہم من شیء، اور یقیناً جو لوگ اللہ کی تقویٰ کی روش اختیار کرتے ہیں ان پر ان کے حساب کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. ولیکن ذکر لعلہم یتقون، لیکن یہ یاد دہانی ہے تاکہ وہ تقویٰ اختیار کریں. وذر الذین اتخذوا دینہم لعبا ولہوا، اور چھوڑو ان کو، دفع کرو، نظر انداز کرو، ان سے آپ نظر پھیر لو، کہ جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور کود بنا لیا ہے، کھیل، ہنسی مذاق، ٹھٹا. بہت سے لوگ اب بھی مل جائیں گے آپ کو دین کے معاملے میں کبھی سنجیدہ ہوتے ہی نہیں، دین کی بات اگر شروع ہوگی تو وہ اسے استہزاء میں، تمسخر میں، ٹٹ بٹس میں، اینکڈوٹس میں، یہ واقعات یوں ہو گیا تھا، یہ ایسا تھا، اس میں اس کو جو ہے وہ بالکل ختم کر دیں گے. وذر الذین اتخذوا دینہم لعبا ولہوا وغرتہم الحیاۃ الدنیا، اور ان کو تو اصل میں دھوکے میں مبتلا کر دیا ہے دنیا کی زندگی نے، ساری توجہات ادھر ہیں، بھاگ دوڑ اس کے لیے ہے، زیادہ سے زیادہ کمانا ہے، مال جمع کرنا ہے، حلال سے ہو، حرام سے ہو، ساز و سامان کی فکر پڑی ہوئی ہے. وذکر بہی، اب پھر بہی کو نوٹ کیجئے، تذکیر کیجئے اس کے قرآن کے ذریعے سے تذکیر کیجئے، جیسے کہ سورہ قاف کی آخری آیت ہے، فذکر بالقرآن من یخاف وعید، قرآن کے ذریعے سے تذکیر کیجئے اس شخص کو کہ جس کے اندر کچھ خوف ہے اللہ کے وعدے کا اور اللہ کی وعید کا. تو یہاں بھی آیا کہ آپ ان کو چھوڑیے، وذکر بہی ان تبصر نفس بما کسبت، اس قرآن کے ذریعے سے انہیں تذکیر کرائیے، یاد دہانی کرائیے کہ مبادہ کوئی شخص گرفتار ہو جائے اپنے کرتوتوں کے عوض، وہ وقت نہ آ جائے کہ تم اپنی رنگ رلیوں اور کرتوتوں کے عوض رہن رکھے جاؤ، گرفتار ہو جاؤ. لیس لہا من دون اللہ ولی ولا شفیع، پھر اس کے لیے اللہ کے سوا کوئی نہیں ہوگا، یا اللہ کے مقابلے میں اللہ سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا، نہ کوئی ولی اور نہ شفیع. دیکھیں دوسری مرتبہ کیٹیگوریکل ڈینائل شفیع کی، آیت الکرسی کے ضمن میں عرض کر چکا ہوں، بیشتر مقامات پر قرآن مجید میں کیٹیگوریکل ڈینائل ہے، کوئی شفاعت نہیں. البتہ ہے ایک شفاعت کا، ایک شفاعت حقہ کی ایک حیثیت ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کی شرائط ہیں، اس کی لمٹس ہیں. اگر ان شرائط اور لمٹ سے آزاد کر دیں گے تو پھر یہ ہے کہ وہ شفاعت کا جو تصور ہے ایمان بالآخرت کی نفی کر دے گا، پھر کوئی فائدہ ہی نہیں، ڈر کائے گا. جب چھڑوانے والے ہیں جو چاہو کرو، جو بھی کچھ ہیں، لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہیں، شرابی ہیں، زانی ہیں، بدماش ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، حرام خور ہیں، غبن کرتے ہیں، جو بھی کچھ ہیں، لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہیں، تو اگر تو اسی پر کوئی معاملہ طے ہونا ہے تو خامخواہ کاہے کو آدمی ہاتھ روکے، بابر بعیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، پھر تو جو عیش کر سکتے ہو کرو، جہاں آج پڑتا ہے کیوں روکتے ہو، پھر تو سیدھے سیدھی بات ہے. لیس لہا من دون اللہ ولی ولا شفیع وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ، یہ وہی عدل آ گیا، اور اگر فدیہ دینا چاہیں کل کا کل فدیہ، لا یوخذ منہا، نہیں قبول کیا جائے گا. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، جو یہ دو مرتبہ سورہ بقرہ میں آ چکا ہے. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ أُبْسِلُوا بِمَا كَسَبُوا، یہ لوگ تو اب گرفتار ہو چکے ہیں اپنی کرتوتوں کے عوض، اب یہ رہن ہے. لہم شراب من حمیم، ان کے لیے تو ہے پینے کے لیے تو کھولتا ہوا پانی. وعذاب علیم بما کانوا یکفرون، اور دردناک عذاب ہوگا ان کے کفر کی پاداش میں. قل اندعو من دون اللہ ما لا ینفعنا ولا یضرنا، اے نبی ان سے کہیے کیا ہم پکاریں اللہ کو چھوڑ کر ان چیزوں کو جو نہ ہمیں نفع پہنچا سکتی ہے نہ نقصان. یہ بت کیا نفع پہنچائیں گے تمہیں، کیا نقصان پہنچائیں گے، خود اپنی حفاظت کر نہیں سکتے، اپنی مکھیاں اڑا نہیں سکتے، ان کو پکارتے ہو، ان کے سامنے سجدے کرتے ہو، ان کو متھے ٹیکتے ہو. ادعو من دون اللہ ما لا ینفعنا ولا یضرنا، خیر بت کی بات تو ہو گئی بہت ہی واضح، باقی بھی اس کائنات کے اندر کوئی کسی کے لیے نہ خیر کے پر قدرت رکھتا ہے نہ شر پر، الا باللہ.
لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ یقین ہو جائے تب توحید مکمل ہوگی، پھر کس کے سامنے آدمی سر جھکائے خامخواہ، کس کے آگے اپنی عزت نفس پیش کرے، اس کا دھیلا کرے، کسی کے ہاتھ میں اختیار ہے ہی نہیں. لا حول ولا قوة الا باللہ. حدیث میں آیا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ اے نوجوان، اس بات کو اچھی طرح جان لے، اگر تمام دنیا کے انسان مل کر چاہیں، اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم، کہ تمہیں کوئی فائدہ پہنچا دے، نہیں پہنچا سکتے جب تک کہ اللہ نہ چاہے، اور تمام انسان چاہے تمہیں کوئی نقصان پہنچا دے، نہیں پہنچا سکتے جب تک اللہ نہ چاہے. تو پھر یک درگیر و محکم گیر پکارو اللہ کو، کسی اور کو پکارنے کا، کسی اور سے سوال کرنے کا، کسی اور سے ڈرنے کا، کسی اور سے التجائیں کرنے کا، کسی اور کا استغاثہ کرنے کا، دعائی دینے کا کیا فائدہ. قل ندعو من دون اللہ ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على عقابنا، اور ہم جو ہے اپنی ایڑیوں کے بل لوٹا دیے جائیں، بعد از ہدان اللہ، جبکہ ہمیں تو اللہ نے ہدایت دے دی ہے. کالذی استہوته الشیاطین فی الارض حیران، کیا اس طرح کے آدمی ہم بن جائیں کہ جن کو شیاطین نے، جنوں نے کسی جنگل میں، بیابان میں اس کی مت مار دی ہو، راستہ بھلا دیا ہو، اب اسے کچھ نظر نہیں آ رہا. لہو اصحاب یدعونہ الی الہدی اہتدنا، ہیں اس کے ساتھی جو اس کو پکار رہے ہیں کہ آؤ ہماری طرف، ہدایت کی طرف آؤ، ہمارے پاس آؤ. قل ان ھدی اللہ ھو الھدی، یہ نقشہ کھینچ دیا گیا ہے جماعتی زندگی کی کتنی برکت ہے. آپ اکیلے ہو، کہیں بھٹک گئے ہو، تو پھر یہ کہ آپ کے لیے سیدھے راستے پر آنا بہت مشکل ہو جائے گا. جماعتی زندگی ہے، ساتھی ہیں، جس کو کہا ہے سورہ توبہ میں کونوا مع الصادقین، معیت اختیار کرو، رہو ساتھ سچوں کے. کسی وقت ہوتا ہے انسان کو کوئی ایسی آزمائش پیش آ گئی ہے، اس کا دماغ چکرا گیا ہے، گھوم گیا ہے، نہیں سمجھ میں آ رہا، راستہ نہیں نکل رہا، مشکل بڑی آ گئی ہے، ایک طرف حرام ہے لیکن یہ ہے کہ دباؤ کو بہت پڑ رہا ہے، گھر والوں کا پڑ رہا ہے، بچوں کا پڑ رہا ہے، بیوی کا پڑ رہا ہے، راستہ غلط ہے. اس میں یہ ہے کہ ایسے وقت میں بسا اوقات پھر اگر رفقا ہیں، ساتھی ہیں، آپ کے کامریڈس ہیں، آپ کے کولیگز ہیں، اس کے ساتھ وہ پکارتے ہیں، ساتھ ہاتھ جو ہے آپ کا تھام کر آپ کو سہارا دیتے ہیں. قل ان ھدی اللہ ھو الھدی، یقیناً ہدایت کہہ دیجئے، اللہ ہی کی ہدایت اصل ہدایت ہے. وامرنا لنسلم لرب العالمین، اور ہمیں تو حکم یہ ہوا ہے کہ ہم تمام جہانوں کے پروردگار کی تابے داری اختیار کریں اور فرما برداری اختیار کریں. ونقیم الصلاۃ واتقوہ، اور یہ کہ نماز قائم کرو اور اس کا اللہ کا تقوی اختیار کرو. وہو الذی الیہ تحشرون، اور وہی ہے جس کی طرف کہ تمہیں جمع کر دیا جائے گا. وہو الذی خلق السماوات والارض بالحق، اور وہی ہے جس نے آسمان اور زمین بنائے ہیں حق کے ساتھ. یہاں حق کے کیا معنی ہے؟ ود اے پرپز، یہ بیکار نہیں ہے. ربنا ما خلق تہذا باطلا، اے رب ہمارے، تو نے یہ سب باطل نہیں بنایا، بیکار نہیں بنایا، بے مقصد نہیں بنایا. سورہ آل عمران کی آخری رکوع کی جو دعا ہے، بلکہ باطل کے مقابلے میں کیا حق. وہو الذی خلق السماوات والارض بالحق ویوم یقول کن فیکون، اور جس دن وہ کہے گا ہو جا، وہ ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ جب وہ چاہے گا اس کائنات کو لپیٹ بھی دے گا، اسی نے بنایا ہے حق کے ساتھ، اور اس کو اسی کے حکم سے ہی لپٹ جائے گی. آگے چل کر آئے گا یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب، جس دن کہ ہم تمام خلاؤں کو اور فضاؤں کو اور آسمانوں کو، ان سب کو ایسے لپیٹ دیں گے جیسے کہ تم کتابوں کا تومار لپیٹ لیتے ہو. والسماوات مطویات بیمینہ، تمام یہ خلا اور سما یہ سب اللہ کے داہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. قوله الحق، اس کا فرمانا ہی حق ہے. اس کا کیا معنی ہے؟ صرف اس کا کہہ دینا کن، بس. اسے کسی اور شے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی ذریعہ، کوئی میٹر، کوئی انرجی، کچھ نہیں. قوله الحق، اس کا فرمانا ہی برحق ہے، اس کا کہہ دینا ہی برحق. کن فیکون، یوم یقول کن فیکون، قوله الحق. وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ، اور اسی کے لیے ہوگی پادشاہی اس دن جس دن کے سور میں پھونکا جائے گا. اگرچہ حقیقت میں تو پادشاہی اب بھی اسی کی ہے، لیکن ابھی جھوٹے سچے بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ سب جو ہے یہ سب نسیاں منسیاں ہو جائیں گے. لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمَ لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ، معلوم یہ کہ اب بھی اگرچہ
بادشاہی اسی کی حقیقت میں, لیکن یہ جھوٹے سچے ڈرامے والے خدا جو ہیں کچھ نہ کچھ بیٹھے نظر آتے ہیں بادشاہ. وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ, عالم الغیب, وہ تمام غیب کا جاننے والا, والشہادہ اور کھلی باتوں کا جاننے والا, وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ, اور وہ کمال حکمت والا اور ہر شے سے باخبر. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا, اب اس میں آپ دیکھیں گے اس سورہ مبارکہ میں حضرت ابراہیم کا ذکر ہے اور پھر ان کی نسل کے بعض انبیاء کرام کا ذکر ہے. ایک گلدستہ تو ہم پڑھ آئے ہیں سورہ نساء کے آخر میں, وہاں 13 انبیاء اور رسول کے نام آئے تھے, یہاں اس سے ذرا بڑا گلدستہ آئے گا, یہاں پہ 17 انبیاء اور رسول کے نام آئیں گے. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر یہاں آیا ہے, اور جو جن رسولوں کی قوموں پر ہلاکت کے بارے میں قرآن میں صراحت کے ساتھ مذکور ہے ان 6 کا ذکر جو ہے سورہ آراف میں آئے گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا کیا حشر ہوا یہ صراحت کے ساتھ قرآن میں مذکور نہیں ہے, جو قوم نوح کے ساتھ, ہود کے ساتھ, قوم صالح کے ساتھ, قوم شعیب کے ساتھ ہوا, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے معاملے کو علیحدہ نکال لیا ہے وہ سورہ انعام میں, اور باقی جو ہیں نوح, ہود, صالح اور شعیب, لوط اور موسیٰ, ان کا ذکر جو ہے وہ آپ کو ملے گا سورہ آراف میں, اس لیے کہ ان کا معاملہ ایام اللہ کا ہے. تو فذکرہم بایام اللہ, التذکیر بآلائے اللہ اس میں ہے, التذکیر بایام اللہ اس میں ہے, لہذا یہاں حضرت ابراہیم کا ذکر ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً, اور یاد کرو جب کہ کہا ابراہیم نے اپنے باپ آزر سے, کیا تم نے ان بتوں کو اپنا خدا بنا رکھا ہے؟ یہاں جو آزر کا لفظ خاص طور پر آیا ہے میرے نزدیک, یہ اصل میں تورات کی نفی کے لیے, تورات میں تاریخ نام لکھا گیا ہے, گویا اس کی تصحیح کے لیے, ورنہ یہاں کوئی خاص ضرورت نہیں تھی. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ, یہ کافی تھا, لیکن نام اس لیے دیا گیا کہ تورات سے پڑھنے والوں کو مغالطہ ہوتا ہے, اور اسی مغالطے کو اہل تشیع نے اختیار کر لیا ہے. انہوں نے تورات میں جو نام دیا گیا ہے اسے حضرت ابراہیم کا باپ کہا ہے, اور حضرت یہ جو آزر تھا اس کو کہا ہے کہ یہ چچا تھا. اس کی خاص وجہ ہے, وہ پھر کسی موقع پر بیان ہوگی, لیکن یہ کہ تورات کی اس غلطی کو اہل تشیع نے اختیار کیا. قرآن مجید نے اسی کی نفی کے لیے یہاں پر حضرت ابراہیم کے والد کا نام صراحتاً بتا دیا کہ آزر ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ, اور یاد کرو جب کہ کہا تھا ابراہیم نے اپنے باپ آزر سے, اتتخذ اصناماً آلہا, کیا آپ نے ان بتوں کو اپنا الہ بنایا ہوا ہے؟ انی اراک و قومک فی ضلال مبین, میں تو میرا تو خیال یہ ہے, میری رائے تو یہ ہے کہ آپ بھی اور آپ کی قوم بھی کھلی گمراہی میں مبتلا ہے. وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اسی طرح ہم دکھانے لگے یا دکھاتے رہے ابراہیم کو آسمانوں اور زمین کے ملکوت. ملکوت سے مراد کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کا جو نظام قائم کیا, جسے میں کہتا ہوں کہ جو یونیورسل ایک گورنمنٹ ہے, اس کا ایک نظام ہے, اس کے کارندے ہیں, تو اس کے مشاہدہ اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کو کراتا ہے تاکہ ان کا یقین جو ہے وہ یقین اس درجے کا ہو جائے کہ جیسے کہ اپنی آنکھوں سے دیکھی ہوئی چیزیں. وَلَا يَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ, اور تاکہ وہ پوری طرح یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. لیکن واو چونکہ یہاں آیا, اس سے پہلے ہم محذوف مانیں گے, تاکہ وہ اپنی قوم پر حجت قائم کر سکے اور پوری طرح یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. یہ جو آگے آ رہا ہے یہ در حقیقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے اپنی قوم پر حجت کو اس طور سے پیش کیا گیا ہے. بعض حضرات کے نزدیک یہ ہے کہ یہ حضرت ابراہیم کا اپنا ذہنی ارتقاء ہے کہ واقعتاً انہوں نے سمجھا یہ ستارہ خدا ہے, پھر ڈوب گیا تو کہا کہ نہیں نہیں یہ تو ڈوب گیا, پھر چاند کو دیکھا تو چاند خدا ہے, پھر کہا نہیں یہ تو یہ بھی جو ہے غروب ہو گیا, پھر سورج کو کہا. تو یہ بات اصل میں بعض حضرات کی رائے ہے یہ, اور الفاظ سے کچھ متبادر بھی ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ زیادہ صحیح رائے جس سے کہ آگے آ جائے گا, وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ, تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ اصل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حجت قائم کرنے کے لیے یہ تدریج اختیار کی اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی تھے, اور نبی کوئی بھی زندگی کے کسی بھی مرحلے پر مشرک نہیں ہوتا, اس کی شریعت, اس کی سرشت اتنی خالص ہوتی ہے. صدیقین مشرک نہیں ہوتے, نبی تو ان سے بھی اونچے درجے کے ہیں. حضرت ابو بکر نے کبھی شرک نہیں کیا, حضرت عثمان نے کبھی شرک نہیں کیا, جو صدیقین ہیں صحابہ میں سے. وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ, جب ان پر رات جو ہے اس نے تاریکی کر دی, را کوکبا, انہوں نے دیکھا ایک چمکدار ستارے کو, قال ھذا ربی, انہوں نے کہا یہ میرا رب ہے. یہ گویا کہ کہنے, کیا ہاں یہ میرا رب ہے,
اب یہ سوالیہ انداز بھی ہو سکتا ہے، ود سائن آف ایکسکلیمیشن ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو کہنے کے لیے کہ یہ رب ہے، یہ انٹروگیشن کا بھی ہو سکتا ہے، ہذا ربی. فلما افل قال لا احب الافلین، جب وہ ڈوب گیا تو کہا بھائی یہ ڈوب جانے والی شے تو پھر میں تو پسند نہیں کر سکتا کہ میں اس کو اپنا خدا مان لوں. یہ قوم جو تھی ستارہ پرست بھی تھی، بت پرست بھی تھی، ستارہ پرست بھی تھی، اور نمبر تین شاہ پرست بھی تھی. تینوں قسم کے شرک اس قوم میں موجود تھے کہ جس میں حضرت ابراہیم بھیجے گئے. یہ بیبیلونیا یا عراق، آج کا عراق سابق بیبیلونیا، اس کا ایک شہر ار، اس شہر کے بھی اب کھنڈرات نکل آئے ہیں، کھدائیاں ہو چکی ہیں، شہر ار میں پیدا ہوئے ہیں، پھر وہاں سے ہجرت کر کے فلسطین گئے ہیں، اور پھر حضرت اسماعیل کو آباد کیا ہے حجاز میں، اور اپنے بیٹے حضرت اسحاق کو آباد کیا ہے فلسطین میں. تو یہ ان کے ذہن میں رکھیے. اور اس وقت عراق میں یہ شرک جو ہے گھٹا ٹوپ اندھیرے تھے، کہ ان کے یہاں بت پرستی بھی تھی، ستارہ پرستی بھی تھی، اور تیسرے یہ کہ بادشاہ بھی نمرود جو تھا وہ یہ کہتا تھا کہ میں خدا ہوں. اس کا مکالمہ جو ہے جو اس نے کیا تھا محاجہ حضرت ابراہیم سے، وہ سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں. انا احیی و امیت، میں بھی یہ اختیار رکھتا ہوں، جس کو چاہوں زندہ رکھوں، جس کو چاہوں مار دوں. فلما راى القمر بازغا، جب انہوں نے دیکھا چاند چمکتا ہوا، قال هذا ربي، کہا ہاں یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہے رب. فلما افلا قال لئن لم يهدني ربي، جب وہ بھی ڈوب گیا، غائب ہو گیا، تو انہوں نے کہا کہ اگر میرے رب نے مجھے ہدایت نہ دی تو پھر میں تو قوم ضالین میں سے ہو جاؤں گا. گویا کہ ابھی یہ الفاظ ہیں کہ جن سے اشارہ ہوتا ہے کہ شاید ابھی ان کا اپنا ذہنی اور فکری ارتقاء ہو رہا ہے. میں نے کہا تھا کہ الفاظ سے متبادر ہوتا ہے، لیکن یہ کہ ان دونوں چیزوں کو، دونوں سائڈس کو ناپ تول کر جو رائے بنتی ہے وہ دوسری ہے. فلما راى الشمس بازغة، جب دیکھا سورج بہت چمکدار، قال هذا ربي هذا اکبر، تو فرمایا ہاں یہ ہے رب، یہ سب سے بڑا ہے. فلما افلت، جب وہ بھی ڈوب گیا، قال یا قوم انی بریء مما تشرکون، انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، میں تو بری ہوں، اعلان برات کرتا ہوں ان سب سے جنہیں تم شریک ٹھہرا رہے ہو. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، میں نے تو اپنا رخ کر لیا ہے، اپنا چہرہ جو ہے ادھر کر لیا ہے اس ہستی کی طرف جس نے آسمان اور زمین کو بنایا، یکسو ہو کر، وما انا من المشرکین، اور میں مشرکوں میں سے نہیں. وحاجہ قومہ، اب اس پر محاجہ کیا ان سے ان کی قوم نے، وہ حجت بازی شروع کر دی، یہ تم نے کیا کہہ دیا، سارے دیویوں کی نفی کر دی، سارے ستاروں کی نفی کر دی، ہر چیز کی نفی کر دی، اب تم پر مار پڑے گی فلاں دیوی کی اور فلاں ستارے کی نحوست جو ہے اس کا تم نے انکار کیا، تیار ہو جاؤ اب تمہارے اوپر شامت آئے گی. قال تحاجونی فی اللہ وقد ہدان، انہوں نے فرمایا مجھ سے محاجہ کر رہے، حجت بازو کر رہے اللہ کے بارے میں، جبکہ اس نے تو مجھے ہدایت دے دی ہے، مجھے تو اللہ نے ہدایت دی ہے. ولا خاف ما تشرکون بھی، اور مجھے کوئی خوف نہیں ان ہستیوں کا جنہیں تم شریک ٹھہرا رہے ہو، مجھے کوئی خوف نہیں. الا یشاء ربی شیا، ہاں اللہ کو چاہے میرے ساتھ کہ کوئی تکلیف مجھے آ جائے، کوئی آزمائش آ جائے تو ٹھیک ہے، میرا رب ہے، لیکن مجھے کوئی کسی کا ڈر نہیں، نہ تمہارے کسی دیوی کا، نہ دیوتا کا، نہ کسی ستارے کی، نہ وسط کا، اور نہ کسی اور کا. لا خاف ما تشرکون بھی، تم جس کا مجھے ڈراوا دے رہے ہو مجھے ان میں سے کسی کا کوئی خوف نہیں. الا یشاء ربی شیا، الا یہ کہ میرا رب میرے لیے کچھ چاہے، جو چاہے. وسع ربی کل شیء علما، یقیناً میرا رب جو ہے وہ تو ہر شے کے علم کے اعتبار سے احاطہ کیے ہوئے ہے. افلا تتذکرون، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے، تم نہیں سوچتے، نصیحت اخذ نہیں کرتے. وکیف اخاف ما اشرکتم، میں کیسے ڈروں ان سے جنہیں تم نے شریک ٹھہرا رکھا ہے. ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ، جبکہ تم نہیں ڈرتے کہ تم نے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا دیے. ما لم ينزل به علیکم سلطانا، اور ان ہستیوں کو شریک ٹھہرا دیا ہے جن کے لیے کہ اللہ نے کوئی سلطان، کوئی سند نہیں اتاری. ہاں اللہ نے اپنی کتابوں میں کوئی سند اتاری ہوتی، عقل انسانی میں اس کی کوئی بنیاد ہوتی تو کوئی بات بھی ہوتی، نہ عقل میں، نہ فطرت میں، نہ کسی آسمانی کتاب میں کسی معبود کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے ہی نہیں. وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، تو اگر تم علم رکھتے ہو تو بتاؤ دونوں فریقین میں سے، یعنی ایک موحد ہے، ایک اللہ، اللہ واحد پر ایمان رکھتا ہے، ساری قوت اس کے ہاتھ میں ہے، سارا اقتدار اس کا ہے، ہر شے اس کے قبضہ قدرت میں ہے،
एक वो है कि जो उसको मानने के साथ साथ कुछ और छोटे देवी देवता सैकड़ों जो हैं वो उनको भी मानते हैं। अमन और चैन और सुकून किसको मैसर आएगा? कल्बी चैन, रूहानी इत्मीनान और सुकून। अय्युल फरीकैन अहक्कु बिल अमन, इन दोनों में से मुवहिदीन और मुशरिकीन में से अमन सुकून इत्मीनान चैन और राहत का कौन ज्यादा हकदार है, बताओ अगर तुम जानते हो। और इसका जवाब खुद दिया, अल्लज़ीना आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन, यकीनन वो लोग जो ईमान लाए और अपने ईमान पर किसी तरह के शिर्क की आलूदगी न होने दें। यहाँ लफ्ज़ जुल्म आया है, जुल्म किसी छोटे गुनाह को भी कह सकते हैं। इसीलिए इस पर सहाबा घबरा गए थे कि हुजूर कौन शख्स होगा कि जिसने कभी कोई जुल्म ना किया हो, और नहीं तो अपने ऊपर जुल्म करता है आदमी, किसी पर जुल्म करता है, तो इसका तो मतलब है कोई शख्स भी यह जो मकाम है जो यहाँ बयान किया जा रहा है उसका जो सदावार और उसका हकदार नहीं हो सकता। आपने फरमाया नहीं, यहाँ जुल्म से मुराद शिर्क है। फिर आपने सूरह लुकमान की आयत पढ़ी, उसमें फरमाया कि इन शिर्क ना जुल्म अज़ीम, वैसे क़ाल लुकमान लिबने ही या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन शिर्क ना जुल्म अज़ीम, यहाँ पर जुल्म से मुराद शिर्क है। यानी ईमान ऐसा हो कि जो शिर्क की हर आलूदगी से पाक हो। मैं यहाँ फिर तस्करा किए देता हूँ, शुरू में भी आजर्स किया था, शिर्क किसे कहते हैं, शिर्क की किस्में कौन कौन सी हैं, कौन कौन से भेष बदल कर ये शिर्क आता है। बाहर रंगे के खाही जामा मी पोश मन अंदाजे कदत रामी शनासम, तुम चाहे किसी भी रंग का लिबास पहन के आ जाओ मैं तुम्हें तुम्हारे कद से पहचान लूँगा, तो कद से पहचानना जो है शिर्क का आसान नहीं है, भेष बदलता है ये, उसके लिए ज़रूरी है। और आज के दौर में शिर्क किस किस शक्ल में मौजूद है उसका समझना बहुत अहम है। इस मौजू पर मेरे 6 घंटे के कैसेट्स मौजूद हैं। अल्लज़ीना आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन, यकीनन वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने अपने ईमान में किसी भी नौ के शिर्क की आमेजिश न होने दी, उलाइका लहुमुल अम्न वहुम मुहतदून, उनके लिए है अमन और वही होंगे राहयाब। ये अमन और ईमान और इस्लाम और सलामती का जो आपस में ताल्लुक है लफ्जी एतबार से, वो उस दुआ में बहुत नुमाया हो जाता है कि जो हुजूर हर नया जो चांद देखते थे हर महीने का, तो दुआ मांगते थे, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अमन वल ईमान व सलामत वल इस्लाम, अल्लाह ये महीना जो शुरू हो रहा है इस नए चांद के साथ हिलाल के साथ, इसे हम पर तुलू फरमा अमन और ईमान के साथ और सलामती और इस्लाम के साथ। तो ये बड़ा गहरा रब्त है इन अल्फाज के अंदर। मेरा छोटा सा किताबचा है कुरान और अमन आलम, आज से शायद कोई मैं समझता हूँ कि 30-32 साल पहले की तकरीर थी मेरी, लेकिन वो इन मौजूआत पर मैं समझता हूँ कि बहुत मुख्तसर लेकिन बहुत मुफीद है। फरमाया वतिल का हुज्जत नाह इब्राहिम आला कौम, इसका मैं हवाला दे रहा था। ये पूरी सरगोश बयान करके अब फरमाया ये हमारी वो हुज्जत थी जो हमने इब्राहिम को अता की उसके कौम के खिलाफ। ये सारा मुहाज्जा हजरत इब्राहिम अपनी कौम से कर रहे थे। बज़ाहिर इसको तौरिया कहते हैं, एक होता है झूठ बोलना एक होता है तौरिया। तौरिया ये है कि आप कहें कोई बात ऐसी कि जो झूठ तो नहीं है लेकिन जिससे सुनने वाला मुगालते में मुबतला हो जाए। मसलन हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह का वाकया, जिस ज़माने में उनके वारंट निकले हुए थे और वो हरमैन शरीफ़ैन में थे, मक्का मुकर्रमा में थे, वारंट निकला हुआ है और शरीफ हुसैन वाली मक्का जो है उसके सिपाही ढूंढते फिर रहे हैं कि कहाँ है वो मौलवी हिंदुस्तानी जो है जो बागी है अंग्रेज़ों का, उसको पकड़ा जाए। अब ये एक जगह पर ये कहीं खड़े हुए थे तो एक शुरते ने आकर जो वहाँ का सिपाही था पूछा इनके बारे में, महमूदुल हसन को जानते हो? कि यहाँ जानता हूँ। वो कहाँ है? महमूदुल हसन कहाँ है? थोड़ा सा 2 कदम पीछे हटके कहा अभी यहीं थे, झूठ तो नहीं बोला ना, 2 कदम पीछे हटकर कहा अभी यहीं थे, बिल्कुल सच बोला, उसने समझा अभी यहीं थे, दौड़ा इधर दौड़ गया अपने निकल गए। इसका नाम है तौरिया। ये झूठ भी नहीं है लेकिन ये कि सुनने वाले को मुगालता भी हो गया। असल में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कलाम में ये तौरिये का अंदाज जो है वो बहुत है, ताकि लोगों को जैसे जब बुतों को सबको तोड़ दिया तो कहा कि इसने तोड़ा होगा ये जो बड़ा है जो सही सालिम खड़ा हुआ है बड़ा बुत, और तेशा भी जो है जिससे तोड़ा था सबको वो उसके गर्दन में लगा दिया कि ये जो है जो आला है आला वारदात भी इसी के पास से बरामद हो रहा है और ये सालिम है बाकी सब टूट गए हैं तो क्राइम की शहादत भी है कि यही है पकड़ो इसको। तो ये होता है उनको समझाने के लिए कि वो सोचें दुरूबीनी पर आमादा हो जाएं।
تو یہ ہے میرے نزدیک ان آیات کا محل یہ ہے. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ, اور یہ ہماری وہ دلیل تھی جو ہم نے عطا فرمائی ابراہیم کو اس کی قوم کے خلاف. نرفع درجات من نشاء, ہم بلند کرتے ہیں درجے جن کے چاہتے ہیں. اب ظاہر بات ہے یہاں کہنے کا مقصد یہ ہم نے ابراہیم کے درجے بہت بلند کیے. ان ربک حکیم علیم, یقینا تیرا رب حکیم اور علیم ہے. وَوَهَبْنَا لَهُ اسحاق و یعقوب, اب وہ گلدستہ شروع ہو رہا ہے, اور ہم نے اسے عطا فرمایا اسحاق جیسا بیٹا, یعقوب جیسا پوتا. کلن ہدینا, ان سب کو ہم نے ہدایت دی. وَنُوحًا ہدینا من قبل, اور نوح کو ہم نے ہدایت دی تھی ان سے بھی پہلے. وَمِن ذُرِّيَّتِهِ, اور ان کی اولاد میں سے, حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے, داود و سلیمان و ایوب و یوسف و موسیٰ و ہارون, کیسے کیسے عظیم نبی ہم نے اٹھائے. داود جیسا بادشاہ, سلیمان جیسا بادشاہ, ایوب اور یوسف اور موسیٰ اور ہارون. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں محسنین کو. یہ لوگ ظاہر بات ہے کہ ایمان کی اس بلند ترین منزل پر فائز تھے جس کو ہم پڑھا ہے سورہ مائدہ میں, کہ ثُمَّ اتَّقَوْا وَأَحْسَنُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ, مزید بران زکریہ جیسے نبی, یحییٰ جیسے نبی, عیسیٰ علیہ السلام, والیاس کل من الصالحین, یہ سب کے سب نیک بختوں میں سے تھے. وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطَا, اور اسماعیل اور الجسع اور یونس اور لوط. وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ, سب کو ہم نے تمام جہان والوں پر فضیلت دی. وَمِنْ آبَائِهِمْ, اور ان کے اور ان کے آبا و اجداد میں سے بھی. وَذُرِّيَّاتِهِمْ, اور ان کی نسلوں میں سے بھی. وَإِخْوَانِهِمْ, اور ان کے بھائیوں میں سے بھی. وَاجْتَبَيْنَاهُمْ, ہم نے ان کو چن لیا, پسند کر لیا, سلیکٹ کر لیا. وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور ہم نے ان کو ہدایت دی سیدھے راستے کی طرف. ذَٰلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ, یہ اللہ کی وہ ہدایت ہے جس کی وہ ہدایت بخشتا ہے جس کو چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے. وَلَوْ أَشْرَكُوا, اور اگر بالفرض وہ بھی شرک کرتے, لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, ان کے بھی سارے اعمال ہبت ہو جاتے. شرک اتنی بری شے ہے, اتنے اونچے اونچے مراتب, اتنے اعلیٰ اعلیٰ مقامات, اللہ کی محبوب شخصیتیں, اولو العزم پیغمبر اور یہ عظیم انبیاء, لیکن بالفرض یہ سمجھانے کے لیے, ظاہر بات ہے کوئی امکان نہیں تھا کہ وہ شرک کرتے, لیکن ہمیں سمجھانے کے لیے شرک وہ شے ہے. ان اللہ لا یغفر یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون, اگر وہ شرک کرتے تو ان کے بھی تمام اعمال ہبت ہو جاتے. اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ, یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے کتاب دی اپنی حکمت اور شریعت سے نوازا, نبوت سے سرفراز فرمایا. وَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ, اور اگر کفران نعمت کریں یہ لوگ اس کی, یہ جو آیات اب اللہ تعالیٰ نے دی ہیں تمہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر یہ لوگ ان آیات کی اب ناشکری کر رہے ہیں, کفران نعمت کر رہے ہیں, اگر وہ ان سے فائدہ نہیں اٹھا رہے, ان کی روشنی سے اپنے دلوں کو منور نہیں کر رہے. فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, تو ہم نے ایک اور قوم کو تیار کر رکھا اس کام کے لیے کہ وہ اس کی ناقدری نہیں کرے گی. یعنی یہ کہ مدینہ کے انصار انشاءاللہ اس کی قدر کریں گے, مکے کے یہ لوگ جو ہیں اگر ناقدری کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور تمہاری باتیں جو ہیں اب تک 10-11 برس ہونے کو آ گئے ہیں, اس کے نتائج جو ہیں بڑے ہی کم سے کم یہ کہ مایوس کن نہیں تو دل شکن ضرور ہے. محمد جیسا مبلغ اور رسول اور داعی اور مربی اور مزکی اور معلم اور 10-12 برس کی جد و جہد میں بمشکل 150-200 آدمی, پہلے 10 برس میں تو بمشکل 125 آدمی. تو یہ ہے کہ اس اعتبار سے فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاء, اگر یہ لوگ کفران نعمت کر رہے ہیں ان کا, فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا, تو ہم نے کچھ مقرر کر دیے ہیں کچھ اور لوگ, قومن, ایک ایسی قوم, لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, جو ان کی شاید ان کی جو اس کی ناشکری نہیں کریں گے. کچھ پتہ نہیں یہ ہماری جو دعوت رجل القرآن ہے جو کہاں کہاں پھیل رہی ہے, تو یہ بہرحال یہ آیت بڑی اہم ہے اس اعتبار سے آج کے دور میں خاص طور پر یہ ہے کہ کوئی مایوسی انسان کو ہونی نہیں چاہیے. ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے کہ کہاں کہاں یہ بات پھیل رہی ہے, ممکن ہی نہیں ہے مجھے معلوم ہو کہ میرے کیسٹ کہاں کہاں پہنچ گئے. وہ تو جہاں کہیں بھی جاتا ہوں, دیکھتا ہوں, سنتا ہوں, کوئی کہتا ہے میرے پاس 300 کیسٹ آپ کے ہیں, کوئی ملتا ہے میرے پاس اتنے کیسٹ آپ کے ہیں, میں سنتا ہوں. تو اب یہ دعوت پھیل رہی ہے, اب یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ کس جگہ پر یہ جڑ پکڑے زمین کے اندر, اور یہ انقلابی دعوت جو ہے قرآن کی وہ وہاں ایک تناور درخت بنے, ایک تحریک زبردست انقلابی اٹھے.
فَإِنْ يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ، اگر یہ اس کی ناقدری کر رہے ہیں تو اے نبی آپ آزردہ خاطر نہ ہو، ہم نے ایک اور قوم کو تیار کر لیا ہے کہ وہ ان کی اس کی ناقدری نہیں کریں گے۔ اولئک الذین ھدى اللہ فبہداہ مقتدہ، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی تھی۔ یہ 17 نام جو اوپر ہم نے پڑھے ہیں، فرمایا کہ اللہ فرما رہا ہے ہم نے انہیں ہدایت دی تھی، فبہداہ مقتدہ، تو آپ بھی ان کی ہدایت کی پیروی کیجئے۔ یہ بہت اہم نقطہ ہے جو یہاں پر نوٹ کر لینے کا ہے کہ جو بھی سابقہ انبیاء کے معاملات کہیں آئیں اور ان کی نفی نہ آئے، وہ چیز گویا کہ ہم مسلمانوں کے لیے بھی وہ چیز جو ہے وہ اس قابل ہے کہ ہم اس کی اتباع کریں، اس کی پیروی کریں، اس کو مانیں۔ چنانچہ اسی اعتبار سے یہ رجم اور قتل مرتد، یہ دو سزائیں جو ہیں یہ ہمارے ہاں اہل سنت نے اور سب تمام مسلمانوں نے یہ لی ہے۔ کہ رجم کی سزا قرآن میں نہیں ہے، یہ سابق شریعت کی سزا ہے جس کو حضور نے برقرار رکھا ہے۔ قتل مرتد کا ذکر بھی قرآن مجید میں نہیں ہے، یہ بھی سابق امت کے اندر سابق شریعت کی سزا ہے جس کو برقرار رکھا گیا ہے۔ جب تک کسی شے کی نفی نہ ہو جائے سابق جو بھی شریعت ہے اس کی، اس وقت تک یہ ہے کہ وہ چیز بھی لاگو رہے گی۔ فرمایا اولئک الذین ھدى اللہ فبہداہ مقتدہ قل لا اسألکم علیہ اجرا، اور کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس پر کسی اجر کا طالب نہیں ہوں، میں نے تم سے کوئی محنتانہ کبھی طلب نہیں کیا، تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگا، ان ہوا الا ذکرا للعالمین، یہ نہیں ہے مگر تمام جہان والوں کے لیے یاد دہانی ہے، نصیحت ہے، جو چاہے اس سے کسب فیض کرے، جو چاہے اس سے نور حاصل کرے، جو چاہے اس سے صحیح صراط مستقیم تک کی رہنمائی اخذ کر لے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک صدقہ جاریہ ہے، ان ہوا الا ذکرا للعالمین، یاد دہانی اور نصیحت ہے تمام جہان والوں کے لیے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔